حکومت کا موقف سنیں، آپ پلیز بتائیے کہ سکولز بند کرنے کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ مبشر لقمان صاحب، آپ کے بچے جو ہیں دہشت گردوں سے پڑھ رہے ہیں، اس سے بڑا موقف کیا ہوگا کہ آپ دہشت گردوں کے پاس اپنے بچے جان کے بوجھتے ہوئے بھجوا رہے ہیں؟ میں آپ غلطی کر رہے ہیں، آپ کے بارے میں غلطی کر رہے ہیں، میں الحمدللہ افورڈ کر سکتا ہوں۔ میں کاشف صاحب ایک سیکنڈ، میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ نے استاد کی کتنی عزت افزائی کی، آپ نے اپنے اس بچے کو اسی دہشت گرد کے پاس بھجوا دیا۔ میں موقف ہی دے رہا ہوں، یہ ٹیچرز کا موقف ہے، آپ دہشت گرد کہہ رہے ہیں اور بالکل میں کہہ رہا ہوں کہ وہ کر رہے ہیں جو دہشت گردوں نے کیا۔ سب سے بڑی بات ہے، آپ کے بچے دہشت گردوں پر تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اپنی ایجوکیشن تو کر لیں پلیز، باپ کا موقف تو دے دیں۔ میرا موقف ہی اب یہاں سے شروع ہوگا کہ آپ کے بچے جانتے بوجھتے ہوئے کہ آپ دہشت گردوں کے پاس بھیج رہے ہیں، یہ ہے آپ کی سوچ۔ تو اگر آپ کی سوچ یہ ہے، دہشت گرد ہوتے ہیں دوسرے دہشت گرد ہوتے ہیں، اور آپ وہی کر رہے ہیں جو دہشت گرد کر رہے ہیں، انہوں نے آپ کا سکول بند کرایا، ہم وہی چیز کر رہے ہیں جو ہمارا رائٹ ہے۔ لیکن آپ کا انٹرو ہی اتنا خوبصورت آ گیا ہے، اس کے بعد میں اگلی آپ سے کیا بات کروں؟ نہ کریں، آپ کو استاد کے بارے میں سوائے دہشت گرد کے علاوہ بتائیں گی، ان کی بات اب رہنے دیں۔ اگر آپ، میں بطور بحث کر رہے ہیں، میں بطور احتجاج مائک بالکل کر رہے ہیں، بالکل کر رہے ہیں، اس کا کوئی ایک منٹ کہا جائے گا میں اس میں بطور احتجاج جاؤں گا۔ شروع میں بلانا نہیں چاہیے تھا، اصولی طور پہ ان کو بلانا نہیں چاہیے تھا۔ دیکھیں